حبیب نگر پولیس حدود میں ایک شرمناک واقعہ، بہو نے لگایا سسر پر عصمت ریزی کا الزام۔ حبیب نگر کے علاقے انار ریسیڈنسی لاج میں سسر نے اپنے ہی بہو کے ساتھ کیا غلط حرکت، بہو نے لگایا الزام۔ تفصیلات کے مطابق دہلی سے تعلق رکھنے والے 55 سالہ اصغر عادل نے کل شام اپنی بیٹے کی بیوی یعنی بہو کو لے کر حیدرآباد کپڑوں کی خریدی کے لیے آئے تھے اور نامپلی میں انار ریسیڈنسی لاج میں ایک روم کرائے پر حاصل کیا تھا۔ اصغر کی بہو کا کہنا ہے کہ رات میں ان کے سسر نے ان کے ساتھ غلط حرکت کی ہے۔ صبح ہوتے ہی اصغر کی بہو نے یہ تمام واقعہ اپنے شوہر کو فون کر کے بتایا۔ شوہر نے اس بات کی شکایت پولیس میں درج کروانے کو کہا۔ پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کر کے اصغر کی بہو کو بھروسہ سینٹر کو بھیج دیا اور مزید تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ آئیے سنتے ہیں حبیب نگر انسپکٹر کی زبانی۔ کرائم کنٹرول نیوز حیدرآباد۔ آج رات میں ایک لیڈی ایج 21 ایئرس، انہوں ان کا سگے ماما بولے تو ان کا ہسبینڈ کا فادر، دونوں مل کے کلاس بزنس کے لیے این آر ریزیڈنسی اپوزٹ سبحان بیکری کو آ گیا۔ وہ رات میں 1:30 وہ ٹائم میں میرے کو ایسا ریپ کرے بول کے انہوں نے کمپلینٹ دیا، یا کمپلینٹ لے لیا بھروسہ کو سینٹر کو ایگزام اسٹیٹمنٹ کے لیے بھیجایا۔ بھروسہ اسٹیٹمنٹ آنے کے بعد ہم میں فردر ایکشن لے لیتا ہوں ان کے اوپر میں۔ یہاں پر کہاں سے آئے سبھی لوگ؟ انہوں دونوں بھی دلی سے آیا کلوتھس بزنس کرنے کو، ادھر کلوتھس پرچیز کر کے ادھر بیچنے کو آیا بول کے بولا انہوں دونوں بھی، فردر ایکشن بعد میں لے سکتے۔ ہر خبر پر نظر رکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ کرائم کنٹرول نیوز حیدرآباد۔